talking naughty uptown, showing off for new things. Couldn't take it all, so I gave her own chain. She called me top shots, so yeah, I keep a few things. Champion sound, yeah, I got a few rings, and I'm all the way up. میرے دوست مدثر بشیر صاحب ہنگگار کنگفو کا فیوچر پورے ایشیا کے اندر بہت روشن ہے اور مدثر بشیر عبدالرحمن اور رب نواز صاحب اور آپ لوگ اس کا ایک قیمتی سرمایہ ہے. مدثر بشیر پاکستان کا ایک نام ہے, فیڈریشن کا ایک سرمایہ ہے, اور میرے پاس کشمیر کے اندر جتنے بھی پلیئر آتے رہے ہیں, جتنے بھی آفیشل آتے رہے ہیں, میں ان سب کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ہر مشکل وقت میں فیڈریشن کو, چاہے وہ میں ہوں, چاہے وہ میرے دوست ہیں سیر مشتاق صاحب, اور کشمیر کے جو پلیئر ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ ہر وقت تیار ہیں. تو آج میں یہاں موجود ہوں, مجھے کہا تھا دعوت دی, ہم آئے ہیں, اور جو عزت, جو مقام, جو شہرت آپ لوگوں کی طرف سے ملی ہے, میں تمام اہل عامی کشمیر کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں.